بلند ہو. اب لڑکے لڑکیاں کٹھے پڑھتے ہو, ہماری ایک حد فاصل ہے, ہم اس کو کراس نہیں کر سکتے. گرل فرینڈ بوائے فرینڈ یہ یورپ کا کلچر ہے, جس نے نہ عورت کو عورت چھوڑا نہ مرد کو مرد چھوڑا, نہ وہ خاوند ہے نہ باپ ہے نہ بیٹا ہے نہ بھائی ہے, وہ عورت نہ بیوی ہے نہ ماں ہے نہ بہن ہے, کچھ بھی نہیں ہے, وہ ایک ٹیشو پیپر ہے استعمال کر کے پھینک دیا جاتا ہے. دونوں کے رشتے بےغیرتی نے مٹا دیے, دیمک کی طرح چاٹ لیا ہے یورپ کے معاشرے کو. اسپین میں تھا تو ان کا جو انسپیکٹر جنرل پولیس اور پولیس کے بڑے افسر مجھ سے آئے ملنے کے لیے, تو میں نے تھوڑی ان سے بات کی. پھر میں نے کہا میں دو باتیں آپ کو کہہ کے جا رہا ہوں جو آپ کے فائدے کی ہیں. ایک, میں دیکھ رہا ہوں آپ کا فیملی سسٹم ٹوٹ چکا ہے, اس سے آپ کی نسل تباہ ہو جائے گی. دوسرا, میں دیکھ رہا ہوں آپ کے پارکس میں گیا ہوں اور شہر بازار میں پھر رہا ہوں, آپ کے بچے نظر نہیں آ رہے, یا جوان ہیں یا بوڑھے ہیں, آپ کا جنریشن گیپ آ رہا ہے. وہ ایسے سر پکڑ کے بیٹھ گئے, کہنے لگے کہ تم نے ہمارے وہ دو مسئلوں پر ہٹ کیا ہے جو ہمارا سب سے بڑا سر درد اس وقت بنے ہوئے ہیں. ہماری نسل ختم ہو رہی, ہمارا فیملی سسٹم ختم ہو چکا ہے, ہماری ایک حد ہے, ہماری نظر بھی نیچے ہوتی ہے اور ہم حیا کی چادر سے باہر نہیں نکلتے. بے حیائی جس معاشرے میں پھیلتی ہے اس معاشرے کو اللہ پنپنے نہیں دیتا, وہ معاشرہ ذلت اور پستی کا شکار ہو جاتا ہے. یورپ کی عورت نے آزادی کا نعرہ لگا کر سب کچھ گنوا دیا, سب کچھ گنوا دیا ہے, نہ ماں کی نسبت, نہ بیوی کی نسبت, نہ بہن کی نسبت, نہ بیٹی کی نسبت, کچھ اس کے ہاتھ میں نہیں ہے. اور وہاں کا معاشرہ انتہائی دکھی ترین معاشرہ ہے. تو میرے عزیزو, آپ ہمارے اگر حکمران چاہتے تو الگ الگ یونیورسٹیاں آرام سے بن سکتی تھیں, کوئی بڑا مسئلہ نہیں تھا, لیکن شاید کسی کو بھی یہ شعور نہیں ہے کہ میرے اللہ نے کتنی احتیاط کے ساتھ عورت کو عزت دی ہے اور اس کی عزت کی حفاظت کے لیے کیا کیا قانون بنائے ہیں, کیا کیا اس کے لیے خوبصورت طرز زندگی عطا فرمایا ہے. لیکن ہم یورپ کے پیچھے پاگلوں کی طرح بھاگ رہے ہیں, بھاگ رہے ہیں, بھاگ رہے ہیں, اور اس کو ہم اپنی زندگی سمجھ رہے ہیں. ایک, اس موبائل نے فحاشی کو بہت زیادہ دیا ہے, بہت زیادہ پروموٹ کیا, اس سے آپ اپنی فائدے کی چیز اٹھاؤ لیکن اپنے اخلاق کو برباد نہ کرو, اپنی آنکھوں کو برباد نہ کرو, کہ سب سے زیادہ دل کی سختی ان آنکھوں سے آتی ہے, ان آنکھوں سے آتی ہے. جب آنکھ غلط دیکھتی ہے دیکھتی ہے دیکھتی ہے تو دل کی زمین بنجر ہو جاتی, ویران ہو جاتی. اپنی آنکھوں کے پردے گرانا سیکھو, حیا سیکھو, پاکدامنی سیکھو, حد فاصل رکھو. اللہ تعالیٰ نے ہمیں, ہم خود تراشتے ہیں منازل کے سنگ میل, ہم وہ نہیں ہیں جن کو زمانہ بنا گیا. ہماری تہذیب ہے, ہماری ثقافت ہے, ہمارا بیٹی کا مقام ہے, بیوی کا مقام ہے, بہن کا مقام ہے, ماں کا ایک مقام ہے, ہمارے یہاں رشتوں کی قدر ہے. اس قدر کو میرے اللہ نے ہمارے دل میں بٹھایا, قرآن نے سینکڑوں آیات اتاری ہیں ماں کے بیٹی کے بہن کے رشتوں کو باقی رکھنے کے لیے, میرے نبی نے کھول کھول کے بتایا ہے. تو میرے عزیزو, وہ بیریئر کراس نہ کرو ورنہ حسرت کے سوا کچھ نہیں ملے گا, ہلاکت اور تباہی اور بربادی کے سوا کچھ نہیں ملے گا. وہاں کانٹوں کے سوا کچھ نہیں ہے, میرے نبی کی خوبصورت زندگی میں سارے پھول کھلے ہوئے ہیں اور اس سے باہر کانٹے ہی کانٹے ہیں. جو جائے گا دامن بھی تار تار کرے گا اور اپنے آپ کو بھی لہو لہان کرے گا, اور حسرتوں کی موت مر کر مٹی کی چادر اوڑھ کر ایسا بے نام و نشان ہوگا کہ کوئی نہ فاتحہ پڑھنے والا ہوگا نہ کوئی دعا کرنے والا ہوگا. بے حیا معاشرہ وہ زمین کے لیے دھرتی کے لیے ناسور بن جاتا ہے, اور پاکیزہ معاشرہ اس کائنات کا سب سے خوبصورت پھول ہوتا ہے جس میں مہک, جس کی مہک سارے عالم کو چمکاتی ہے, سارے عالم کو خوشبودار کرتی ہے. دمشق جب فتح ہوا